أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. یہ سورہ ممتحنہ ہے بھئی، آپ پڑھ چکے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جو معاہدہ ہوا، اس معاہدے کے اندر مشرکین مکہ نے ایک شرط یہ لکھوائی تھی کہ ہم میں سے اگر کوئی، یعنی انہوں نے اپنا کہا کہ مشرکین مکہ میں سے کوئی شخص اگر مسلمان ہو کر مدینہ منورہ چلا جائے تو مسلمانوں پر لازم ہے کہ اس کو واپس کریں، اور مسلمانوں میں سے کوئی اگر آ جائے ہماری طرف تو ہم اس کو واپس نہیں کریں گے. تو اس صورت میں مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ اگر کوئی عورت آئے وہاں سے مسلمان ہو کر تو اس کا امتحان لے لیا کریں، اس کی آزمائش کر لیا کریں کہ وہ مومنہ ہے یا نہیں، امتحان اور جائزے کے ذریعے معلوم کر لیں، اور جب وہ معلوم ہو کہ وہ مومنہ ہے تو اس کو واپس نہ کیا جائے، ان مشرکین کے حوالے نہ کیا جائے، ان مشرکین کے حوالے نہ کیا جائے. تو کیونکہ نہ یہ عورتیں ان کے لیے حلال ہیں نہ وہ ان عورتوں کے لیے حلال ہیں، تو ان کو واپس نہ کیا جائے. چونکہ اس صورت میں ان کے اس امتحان کا ذکر آیا، اسی لیے اس صورت کو سورہ ممتحنہ کہتے ہیں. ممتحنہ کا کیا معنی؟ امتحان لینے والی، آزمائش کرنے والی. اس میں چونکہ ان کے اس امتحان کا ذکر ہے تو اس سورت کو بھی سورہ ممتحنہ کہتے ہیں. تو اللہ نے حکم دے دیا کہ ان عورتوں کو واپس نہ کرو. تفصیل مسئلہ کی ابھی سے سن لیں. صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمانوں اور مشرکین مکہ کے درمیان معاہدہ ہوا، انہوں نے اپنی طرف سے انتہائی سخت شرائط رکھیں، حتیٰ کہ یہ ایک شرط جو میں نے ابھی ذکر کی، اتنی سخت شرط جو سراسر بظاہر مسلمانوں کے خلاف دکھائی دیتی تھی کہ مشرکین میں سے کوئی جائے تو مسلمان واپس کریں گے ہر حال میں اسے، اور مسلمانوں میں سے کوئی آئے تو وہ اس کو واپس نہیں کریں گے. بھائی کتنی کڑی شرط، بالکل ظاہری طور پر ان کے حق میں، جس کی وجہ سے صحابہ بھی بڑے پریشان کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ان کی اتنی کڑی شرائط کو تسلیم فرما رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی بھی اس موقع پر یہ سوال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ کس طرح ان کی یہ شرائط تسلیم کر رہے ہیں؟ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کیا آپ اللہ کے پیغمبر نہیں ہیں؟ لیکن پھر اللہ نے دکھلایا کہ ان سب شرائط کے اندر مسلمانوں ہی کا نفع تھا. بھائی تو اور اس میں یہ شرط بھی طے ہوئی کہ 10 سال تک یہ صلح نامہ ہے، معاہدہ ہے 10 سال کے لیے، اور اس میں ایک یہ بھی شرط کہ یہ مسلمان اور یہ مشرکین نہ ایک دوسرے کے خلاف بھی کسی کی مدد نہیں کریں گے. بھائی ایک دوسرے کے خلاف بھی کوئی لڑنے آتا ہے تو اس کی مدد نہیں کریں گے. تو چنانچہ دو قبیلے تھے بھائی، ایک بنو بکر اور ایک بنو خزاعہ.
بنو بکر والے جو تھے وہ مشرکین مکہ کے حلیف تھے اور بنو خزاعہ والے مسلمانوں کے حلیف تھے. تو معاہدے کے بعد دو سال کے بعد مشرکین مکہ نے بنو بکر کی مدد کی. بھائی بنو بکر ان کا حلیف قبیلہ تھا اور بنو خزاعہ مسلمانوں کا حلیف قبیلہ تھا اور ان دونوں کے درمیان جنگ تھی, لڑائی تھی, دشمنی تھی. بھائی تو بنو بکر والوں نے بنو خزاعہ والوں پر حملہ کیا اور ان کے بہت سے آدمیوں کو مار دیا اور زخمی کیا, اور مشرکین مکہ نے خفیہ طور پر بنو بکر والوں کی بھرپور مدد کی. بھائی آدمیوں کے ذریعے بھی, اسلحے کے ذریعے بھی, مالی طور پر بھی بھرپور مدد کی ان کی, اور یہ سراسر معاہدے کے خلاف تھا. تو بنو خزاعہ والے پھر بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ اس طرح انہوں نے حملہ کیا ہے اور ہمارے بہت سے آدمیوں کو مار ڈالا, اور ہمارے پاس ٹھوس ثبوت موجود ہیں کہ جس اس میں مشرکین مکہ ان کے ساتھ تھے, ان کے معاون تھے اسلحہ وغیرہ دینے میں, ہر چیز میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وفد روانہ فرمایا کہ مشرکین مکہ کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ تم نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے, یا تو کہو یہ معاہدہ اب باقی نہیں رہا, یا پھر جو ہمارے حلیفوں کا نقصان ہوا ہے ان کے آدمی مارے گئے ہیں ان کی دیت ادا کرو. مسلمان گئے ان کے پاس, ان سے بات کی کہ معاہدہ یا تو باقی نہیں, تو انہوں نے بھی مشرکین مکہ نے کہہ دیا ہاں کوئی معاہدہ نہیں ہے ہمارے تمہارے درمیان. چنانچہ وہ واپس آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا کہ وہ اس طرح کہہ رہے ہیں. تو ادھر مشرکین مکہ نے کہ کچھ لوگوں نے یہ تو کہہ دیا, کرنے تو وہ اب وہ معاہدے وغیرہ کی تو وہ کوئی پابندی نہیں کر رہے تھے, لیکن پھر بھی کہا کہ ہمیں ظاہراً اس طرح نہیں کہنا چاہیے تھا کہ معاہدہ نہیں ہے, کریں گے تو ہم اپنی مرضی, لیکن یہ کہنا نہیں چاہیے تھا. تو اب آدمی کسی کو تیار کریں, جائے جا کر ان سے معاہدے کی تجدید کرے. چنانچہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے اور سردار لوگوں میں سے تھے مکہ کے, بڑے رئیس تھے اور ہوشیار, ان کو بھیجا کہ آپ جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کریں. اور وہ آئے اور آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی کہ ہمارا اور آپ کا وہ معاہدہ جو ہے وہ ہمارے کچھ نوجوانوں نے جوش میں آ کر کہہ دیا, کوئی معاہدہ نہیں ہے, میں اس معاہدے کی تجدید کے لیے آیا ہوں, معاہدہ ہمارے اور آپ کے درمیان اسی طرح ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ اگر معاہدہ اسی طرح ہے تو پھر ان لوگوں کی دیت ادا کرو, ہمارے لوگوں کی دیت ادا کرو جو ہمارے حلیف قبیلے کا نقصان کیا ہے تم لوگوں نے. لیکن وہ دیت ادا کرنے پر آمادہ نہیں ہوا, بس یہی بار بار کہتا رہا کہ بس معاہدہ ہمارے اور تمہارے درمیان باقی ہے اور میں اسی کی تجدید کے لیے آیا ہوں, خاص صرف اسی کام کے لیے میں وہاں سے آیا ہوں, بس معاہدہ ہمارے تمہارے درمیان باقی ہے. اسی طرح باتیں کچھ کرتا رہا اور پھر چلا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ جب انہوں نے ذرا بھی پرواہ نہیں کی تو ہمیں بھی کوئی پرواہ, کوئی معاہدہ ہمارے اور ان کے درمیان نہیں ہے. تو چنانچہ پھر آپ نے خفیہ طور پر مکہ پر حملہ کرنے کی تیاری شروع کر دی. بھائی کہ ان کو خبر نہ ہو اور ہم خاموشی سے ان کے سروں پر جا پہنچے, آپ نے تیاری شروع کر دی. اسی دوران بھائی آپ نے تیاری شروع کی, تیاری میں لگے ہوئے ہیں, مکہ پر حملے کی بھرپور تیاری ہو رہی ہے. اسی دوران مکہ سے ایک گانا بجانے والی عورت, سارا نام تھی, سارا نام تھا, گانا بجانے والی تھی, وہ مدینہ آئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا مسلمان ہو کر آئی ہو,
کہنے لگی نہیں میں مسلمان ہو کر نہیں آئی، لیکن مکہ مکرمہ جو ہے وہاں پر وہ عیش و عشرت کی محفلیں اب باقی نہیں رہیں، غزوہ بدر کے اندر ان کے سارے بڑے بڑے مارے جا چکے، اب وہاں پر وہ عیش و عشرت کا حال نہیں رہا، ہماری نوبت فاقوں تک پہنچ گئی ہے، گانے بجانے کی وہ محفلیں اتنی نہیں ہوتی، تو میں صرف یہ پیسوں کی تلاش میں ہی آئی ہوں، کھانے پینے کی تلاش میں کہ کہیں سے مجھے کوئی چیز مل جائے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی مدد فرمائی، اوروں کو بھی اس کی مدد کا کہا، اور پھر وہ عورت یہاں سے روانہ ہوئی۔ جب وہ روانہ ہونے لگی تو ایک صحابی تھے حضرت حاطب ابن بلطعہ، حاطب طا کے ساتھ ہے بھائی، حاطب ابن ابی بلطعہ، بلطعہ میں تا دو نقطوں والی ہے، عین اور ہا بھائی، بلطعہ، حضرت حاطب ابن ابی بلطعہ، یہ یمن کے رہنے والے تھے اور مکہ مکرمہ میں آ کر آباد ہو گئے تھے۔ کہاں کے رہنے والے تھے؟ یمن کے، اور کہاں آ کر آباد ہوئے؟ مکہ مکرمہ میں، اور پھر یہ تو وہاں سے مدینہ منورہ آ گئے، لیکن ان کے بیوی بچے وہیں پر تھے، ان کو اپنے بیوی بچوں کی فکر تھی کہ کہیں مشرکین ان کو نقصان نہ پہنچائیں، کیونکہ یہ تو اکیلے تھے ان کے بیوی بچے وہاں پر، باقی تو جو بھی ہجرت کر کے آئے تھے ان کا پورا پورا قبیلہ پیچھے موجود تھا، ان کو اپنے رشتہ داروں اور بیوی بچوں کی فکر نہیں تھی کہ اگر ہمارے بیوی بچوں کی ہمارا قبیلہ حفاظت کرے گا۔ بھائی میں نے بتلایا اس وقت قومی غیرت بہت بڑی چیز ہوتی تھی، بھائی کوئی دوسری قوم والا ایک قوم والے کو نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا، کیونکہ پھر قومی جنگیں شروع ہو جاتی تھیں کہ ہمارے آدمی کو کس طرح تمہارے آدمی نے نقصان پہنچایا، اگر کوئی بات تھی تو ہمیں آ کر بتاتے، ہم اس سے خود نبٹ لیتے، لیکن کسی کو اجازت نہیں کہ ہماری قوم کے آدمی کو کوئی دوسری قوم والا ہاتھ لگائے۔ تو ان کی قوم وہاں پر نہیں تھی، ان کو فکر تھی، جبکہ باقی صحابہ کی تو قوموں والے وہیں پر تھے، ان کو فکر اتنی نہیں۔ تو انہوں نے جب سارا واپس جانے لگی، اس کو ایک خط لکھ کر دیا مشرکین مکہ کے نام کہ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم تم پر خفیہ حملے کی تیاری میں مصروف ہیں۔ مقصد کیا تھا یہ خط لکھنے کا؟ مقصد یہ تھا کہ وہ جانتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر برحق ہیں، ہر حال میں جیسا اللہ نے فیصلہ فرما دیا ہے اسی طرح ہوگا، چاہے ان کو خبر مل بھی جائے پھر بھی مکہ نے فتح ہونا ہے مسلمانوں کے ہاتھوں تو فتح ہوگا ہی، اللہ کا وعدہ ضرور پورا ہوگا، اس میں تو کوئی شک و شبہ ہی نہیں ہے۔ ہاں صرف یہ ہے کہ میں خط لکھ کر ذرا ان پہ احسان کر دوں گا کہ دیکھو میں نے تمہیں اطلاع دے دی خفیہ طور پر، تو میرے اس احسان کی وجہ سے وہ پھر میرے بیوی بچوں کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، ان کا خیال رکھیں گے بھائی۔ تو مقصد صرف ان کا یہ تھا، اگرچہ پھر بھی بات ٹھیک نہیں تھی، اس طرح ان کو اطلاع دینا حضور علیہ السلام کے ارادے کے بغیر درست نہ تھا بھائی۔ تو یہ خط دے کر انہوں نے سارا کو بھیج دیا کہ میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا، میرا یہ خط پہنچا دینا ان مشرکین مکہ کو۔ یہ عورت جو ہے یہ یہاں سے نکلی، مدینہ منورہ سے کچھ فاصلہ طے کر چکی تھی، تو ادھر اللہ نے وحی کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا کہ ایک فلاں عورت اس طرح کا خط لے کر جا رہی ہے اور فلاں مقام پر ملے گی، فلاں مقام بھی بتلا دیا گیا کہ فلاں مقام پر ملے گی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً صحابہ کو دوڑایا اس کے پیچھے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت مرصد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تین چار صحابہ کو ان کے پیچھے بھیجا کہ فلاں مقام، روزہ تو خاخ جگہ کا نام آتا ہے روایات میں، کہ روزہ تو خاخ مقام پر جو ہے وہ عورت تمہیں ملے گی۔ چنانچہ یہ تیزی سے، بڑی تیزی سے سفر طے کرتے ہوئے پہنچے اور اس مقام پر وہ عورتوں نے ملی بھائی۔ اب انہوں نے کہا کہ تم خط لے کر جا رہی ہے، وہ خط ہمارے حوالے کر دو۔
تو قسمیں کھانے لگی کہ میرے پاس کوئی خط نہیں ہے تو تم تلاشی لے لو. انہوں نے اس کے سارے سامان کی تلاشی لی اور اونٹ کا جو کجاوے وغیرہ اس میں ہر چیز میں تلاشی لے لی, خط کہیں نہیں مل رہا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ خط ہمارے حوالے کر دو, ہمیں پتا ہے خط تمہارے پاس ضرور ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے, خط تمہارے پاس ضرور ہے, اگر ہمارے ہاتھ خط ہمارے حوالے کر دو نہیں تو ہم تمہارے سارے کپڑے اتار لیں گے, ہمیں خط چاہیے ہر حال میں. تو وہ عورت اس پر پھر اس نے بتا دیا اور سر کے بالوں میں اس نے وہ خط چھپا رکھا تھا, وہ خط اس نے نکال کر دیا. صحابہ وہ خط لے کر واپس پہنچے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ خط دیا. خط کو کھولا گیا تو نیچے اس میں خط کے اندر جو تھا حاطب ابن ابی بلتعہ کا نام تھا. صحابہ یہ دیکھ کر چونک اٹھے کہ یہ کیسے, یہ تو ہمارے ساتھ ہیں, یہ انہوں نے کس طرح کا خط لکھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے جلال میں آئے کہ فرمانے لگے یا رسول اللہ مجھے اجازت دیجئے میں اس منافق کی گردن اڑا دوں. اور ایک ان کا غلام بھی تھا وہ بھی تنگ ہوگا ان سے کہ کہنے لگا ہاں یہ تو ہے ہی دوزخی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلب کیا اور پوچھا کہ کیا بات ہے, تو کہنے لگے یا رسول اللہ نہ تو میں مرتد ہوا ہوں نہ میں منافق ہوں, صرف اتنی بات ہے میں نے صرف اس مقصد کے لیے خط لکھا تھا, میں جانتا تھا اللہ نے جو وعدہ سے فرمایا ہے وہ تو ہر حال میں پورا ہو کر رہے گا کچھ بھی ہو جائے, صرف میں ان پر ایک احسان کرنا چاہتا تھا تاکہ میرے بیوی بچوں کا خیال رکھیں. تو حضور علیہ السلام نے ان کی اس بات کی کہ ان کے ایمان کی تائید فرمائی کہ یہ واقعی مومن ہی ہے دل سے, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے کہ تم نے کہا کہ میں ان کی گردن اڑاتا ہوں, جانتے نہیں یہ بدری صحابی ہیں. یا کون سے ہیں؟ بدری صحابی ہیں, بدر میں شرکت کر چکے ہیں اور ان کے بارے میں تو اللہ فرما چکے ہیں اعملوا ما شئتم قد غفرنا لکم, کہ تم جو بھی کرو میں تمہیں معاف کر چکا ہوں, مغفرت کر چکا ہوں تمہاری. اور غلام کی طرف متوجہ ہوئے کہ تم نے کہا یہ دوزخی ہیں, یہ کبھی بھی دوزخ کے اندر نہیں جائیں گے. تو اس موقع پر یہ آیتیں نازل ہوئیں بھائی, یہ اس موقع پر, اور بتلایا گیا کہ مسلمانوں کو مومنین سے کسی قسم, مسلمانوں کو مشرکین سے کسی قسم کی امید نہیں رکھنی چاہیے, سب کچھ کرنے والی اللہ کی ذات ہے, ان کے ساتھ مسلمانوں کو خصوصی محبت والا تعلق قائم نہیں کرنا چاہیے, بالخصوص وہ لوگ جنہوں نے مسلمانوں اور رسول کی اتنی مخالفت کی, صرف ایک اللہ پر ایمان لانے کی وجہ سے اتنی مخالفت کی کہ ان کے وطن سے ہی بے وطن ہونے پر مجبور کر دیا. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہ تفصیلی واقعہ میں نے بیان کر دیا, اسی کا ذکر آئے گا آگے آیتوں کے اندر, اور نیز یہ بھی آئے گا جیسے میں نے ذکر کیا, اس کو سورہ ممتحنہ کیوں کہتے ہیں کہ اس میں حکم دیا گیا کہ جو عورتیں مشرکین میں سے مسلمان ہو کر آئیں تو ان کا جائزہ لیا جائے, اگر وہ مسلمان ہوں مومنہ ہوں تو پھر واپس نہ کی جائیں. چنانچہ ایک عورت وہاں سے مسلمان ہو کر آئی تو وہ لینے پہنچ گئے کہ ہمارا اور آپ کے درمیان معاہدہ ہے, یہ عورت مسلمان ہو کر آئی ہے اسے ہمارے حوالے کیا جائے. مرد تو کئی مسلمان ہو کر آئے آپ پڑ چکے اور وہ سب حضور علیہ السلام واپس فرما دیتے تھے, اب جب یہ عورت آئی تو وہ واپس لینے پہنچ گئے. ادھر اللہ کی طرف سے حکم آ گیا کہ عورتیں واپس نہ کی جائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ آئے فرمانے لگے لاؤ بھائی وہ معاہدہ کدھر ہے جو ہمارے اور تمہارے درمیان ہوا تھا, ہم یہ عورت واپس نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کیسے نہیں کریں گے, ہمارے اور آپ کے درمیان معاہدہ ہو چکا ہے باقاعدہ کہ جو بھی شخص وہاں سے آئے گا آپ کو واپس کرنا پڑے گا, معاہدے کی آپ کو پورا کرنا پڑے گا معاہدہ. حضور علیہ السلام فرمانے لگے لاؤ بھائی وہ معاہدہ لے کر آؤ. معاہدہ لے کر آیا, لے کر آئے تو فرمایا ہاں دیکھو پڑھو اس کو کیا لکھا ہے اس کے اندر.
معاہدے کے اندر دیکھا تو لکھا تھا کہ ہم میں سے کوئی مرد, رجل کا لفظ, رجل یا رجال کا لفظ تھا, کوئی رجل اگر کوئی مومن ہو کر وہاں سے ادھر آیا تو یہ واپس کریں گے, اور تمہاری طرف سے آیا تو ہم واپس نہیں کریں گے. حضور علیہ السلام فرمانے لگے دیکھو کیا لفظ لکھا ہے یہاں پر, یہ تو رجل کا لفظ لکھا ہے, اس کا اطلاق امرأہ ہے بھائی, اس پر تو اس کا اطلاق ہی نہیں ہوتا. چنانچہ وہ بڑے شرمندہ ہو کر وہاں سے واپس گئے. اور تو یہ اس بات کا بھی سورت کے اندر ذکر آئے گا, اور اسی وجہ سے یہ امتحان کے ذکر کی وجہ سے سورت کو سورہ ممتحنہ کہا جاتا ہے بھائی. جی اب دیکھیے بھائی, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تتخذوا, تم نہ پکڑو, عدوی و عدوکم, میرے دشمن کو اور اپنے دشمن کو, اے ایمان والو تم میرے دشمن اور اپنے دشمن کو نہ پکڑو, کیا نہ پکڑو, اولیاء, دوست, یعنی ان کو دوست نہ بناؤ, دوست نہ پکڑو, کیا معنی, دوست نہ بناؤ. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو تم میرے دشمن اور اپنے دشمن کو دوست نہ بناؤ. تلقون الیہم بالمودتی, تلقون الیہم, تم پیغام بھیجتے ہو ان کی, کہ تم پیغام بھیجو ان کی طرف, بالمودتی, محبت سے. القا یلقی کے کئی معنی آتے ہیں, ایک معنی القا الیہ کے پیغام بھیجنے کے آتے ہیں بھائی, تو یہاں وہ معنی مراد ہے. تلقون الیہم, تم پیغام بھیجتے ہو, تم پیغام بھیجو ان کی طرف, بالمودتی, یا یوں ترجمہ حاضر کہ تم پیغام بھیجتے ہو ان کی طرف, بالمودتی, محبت کے ساتھ, یعنی محبت کے پیغام بھیجتے ہو. وقد کفروا, اور تحقیق وہ انکار کر چکے, بما جاءکم, اس چیز کا, جاءکم, جو تمہارے پاس آئی, من الحق, یعنی کہ دین حق. تم ان کی طرح محبت کے پیغام بھیجتے ہو اور تحقیق وہ تو انکار کر چکے اس چیز کا جو تمہارے پاس آئی تھی, یعنی کہ دین حق. یخرجون الرسول وإیاکم, وہ نکالتے ہیں رسول کو اور تمہیں, ان تؤمنوا باللہ ربکم, اے لئن تؤمنوا, اس وجہ سے کہ تم ایمان لے کر آئے اللہ پر, ربکم, جو تمہارا پروردگار ہے. وہ رسول کو اور تمہیں نکالتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ تم اللہ پر, جو تمہارا پروردگار ہے, اس پر ایمان لے کر آئے ہو. ان کنتم خرجتم جہادن فی سبیلی وابتغاء مرضاتی, ان کنتم خرجتم, اگر تم نکلے ہو اے مومنو, جہادن فی سبیلی, جہاد کرتے ہوئے, فی سبیلی, میرے راستے میں, وابتغاء مرضاتی, اور تلاش کرتے ہوئے, مرضاتی, میری رضامندی, اور تلاش کرتے ہوئے, ان کنتم خرجتم جہادن فی سبیلی وابتغاء مرضاتی, اگر تم نکلے ہو میرے راستے میں جہاد کرتے ہوئے اور میری رضامندی چاہتے ہوئے. یہ ہے شرط, ما قبل میں تھی جزا, یہ ہے شرط, اگر تم میرے راستے میں جہاد کرتے ہوئے اور میری رضا چاہتے ہوئے نکلے ہو, میری رضا کی تلاش میں نکلے ہو, تو لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء, تو میرے اور اپنے دشمن کو دوست نہ بناؤ بھائی. شرط جزا سمجھ میں آگئی بھائی؟ تسرون الیہم بالمودتی, تم خفیہ طور پر پیغام بھیجتے ہو ان کی طرف, بالمودتی, محبت کے, تم خفیہ طور پر ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو. یہ ترجمہ کر لیں بھائی, کیونکہ یہ آیتیں کس موقع پر نازل ہوئیں؟ جب انہوں نے خفیہ طور پر پیغام بھیجا تھا. یا ویسے تو سرون الیہم بالمودتی, تم چھپاتے ہو ان کی طرف, بالمودتی, مودت, محبت کو. سرون کس کو کہتے ہیں؟ راز کو بھائی. اسر یسر کے معنی چھپانا. تو سرون الیہم, تم چھپاتے ہو, الیہم, ان کی طرف, بالمودتی, محبت کو.
وَأَنَا أَعْلَمُ بِمَا أَخْفَيْتُمْ وَمَا أَعْلَنْتُمْ، اور میں خوب جانتا ہوں جو کچھ تم چھپ جو کچھ تم نے چھپایا، وما اعلنتم، اور جس کا تم نے اعلان کیا یعنی جو تم نے ظاہر کیا، ومن يفعله منكم، اور جو کوئی اس کرے گا اس کو تم میں سے، فقد ضل سواء السبيل، پس تحقیق گمراہ ہوا وہ سیدھے راستے سے، فقد ضل سواء السبيل، پس تحقیق وہ سیدھے راستے سے گمراہ ہوا. جی ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی آیت کا؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو نہ بناؤ تم میرے دشمن اور اپنے دشمن کو دوست، تلقون الیہم بالمودت، تم پیغام بھیجتے ہو ان کو محبت کے، وقد کفروا بما جاءکم من الحق، اور تحقیق وہ انکار کر چکے اس چیز کا جو تمہارے پاس آیا یعنی کہ دین حق، وقد كفروا بما جاءكم من الحق، یہ من الحق یہ بیان ہے ما جاء کا، وہ جو تمہارے پاس آیا، کیا چیز آئی تمہارے پاس، من الحق یعنی کہ دین حق. جی بمحاورہ ترجمہ یوں کر لیں، وقد كفروا بما جاءكم من الحق، اور تحقیق وہ انکار کر چکے اس چیز وہ جو تمہارے پاس دین حق آیا، یخرجون الرسول وایاکم، نکالتے ہیں پیغمبر کو اور تمہیں، ان تؤمنوا باللہ ربکم، اس وجہ سے کہ تم ایمان لائے اللہ پر جو تمہارا رب ہے، ان کنتم خرجتم جہادن فی سبیلی، اگر تم نکلے ہو جہاد کرتے ہوئے میرے راستے میں، وابتغاء مرضاتی، اور میری رضا چاہتے ہوئے، اور میری رضا چاہتے میری خوشنودی چاہتے ہوئے، تو سرون الیہم بالمودۃ، تم چھپاتے ہو ان کی طرح محبت کو، وانا اعلم بما اخفیتم وما اعلنتم، اور میں خوب جانتا ہوں جو کچھ تم نے چھپایا اور جو تم نے ظاہر کیا، ومن يفعله منکم، اور جو کوئی یہ کرے گا تم میں سے، فقط ضل سواء السبیل، پس تحقیق وہ گمراہ ہوا سیدھے راستے سے، اِن يَسْقَفُوكُمْ يَكُونُوا لَكُمْ أَعْدَاءً، اِن يَسْقَفُوكُمْ، اگر وہ پالیں تم کو، سَقِفَ يَسْقَفُ کے معنی ہوتے ہیں پالینا، قابو پالینا، سَقِفَ يَسْقَفُ کا معنی کسی پر قابو پالینا یا کوئی چیز پالینا یا اس پر قابو پالینا، اِن يَسْقَفُوكُمْ، اگر وہ تم پر قابو پالیں، اگر تم ان کے ہاتھ میں آ جاؤ، تم ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو ان مشرکین کی طرف، اور یہ اس طرح کے لوگ ہیں، اِن يَسْقَفُوكُمْ، اگر یہ تم پر قابو پا لیں، یا یہ ترجمہ کر لیں، یا یہ ترجمہ کر لیں، اگر تم ان کے ہاتھ آ جاؤ، يَكُونُ لَكُمْ أَعْدَاءً، تو وہ تمہارے دشمن ہوں گے، وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ، بسطا يَبْسُطُ کے معنی پھیلانے بڑھانے کے، وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ، اور بڑھائیں گے تمہاری طرف، اَيْدِيَهُمْ، اپنے ہاتھوں کو، وَأَلْسِنَتَهُمْ، اور اپنی زبانوں کو، بِالسُّوءِ، برائی کے ساتھ، اگر تم ان کے ہاتھ آ جاؤ تو وہ تمہارے دشمن ہو جائیں اور بڑھانے لگیں تمہاری طرف اپنے ہاتھوں کو اور زبانوں کو برائی کے ساتھ، یعنی تم پر دست درازی اور زبان درازی کرنے لگیں، بھائی زبان سے بھی تکلیف دینے لگیں اور ہاتھوں سے بھی تکلیف دینے لگیں، وَوَدُّ، اور وہ پسند کریں، لَوْ تَكْفُرُونَ، کہ تم بھی کافر ہو جاؤ، وَوَدُّ، اور یہ پسند کریں، تمنا کریں، لَوْ تَكْفُرُونَ، کہ تم بھی کافر ہو، اگر تم ان کے ہاتھ آ جاؤ تو یہ تمہارے دشمن ہو جائیں، تمہاری طرف اپنی زبانیں اور ہاتھ برائی کے ساتھ بڑھائیں اور تمنا کریں کہ تم بھی کافر ہو جاؤ، کافر بن جاؤ. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اِن يَسْقَفُوكُمْ يَكُونُوا لَكُمْ أَعْدَاءً وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ أَيْدِيَهُمْ وَأَلْسِنَتَهُمْ بِالسُّوءِ وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ، اگر تم ان کے ہاتھ آ جاؤ تو وہ تمہارے دشمن ہو جائیں اور بڑھائیں تمہاری طرف اپنے ہاتھوں اور زبانوں کو برائی کے ساتھ، وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ، اور یہ پسند کرنے لگیں کہ تم بھی کافر ہو، لَن تَنفَعَكُمْ أَرْحَامُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ، ہرگز نفع نہیں دے سکتا تم کو ارحامکم تمہارے رشتے دار، ولا اولادکم اور نہ تمہاری اولاد،
ہرگز نفع نہیں دیں گے تمہیں تمہارے رشتہ دار، ولا اولادکم، اور نہ تمہارے اولاد، یوم القیامتی، قیامت کے دن۔ انہوں نے اپنے رشتہ دار، بیویوں اور بچوں کے لیے خط لکھا تھا، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ بیوی بچے، یہ رشتہ دار قیامت کے دن تمہارے کسی کام نہیں آئیں گے۔ لن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم یوم القیامہ، ہرگز نفع نہیں دیں گے تمہارے رشتہ دار اور نہ تمہاری اولاد قیامت کے دن۔ یفصل بینکم، وہ اللہ فیصلہ کرے گا تمہارے درمیان، واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو بصیر، اسے دیکھ رہا ہے۔ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تحقیق تمہارے لیے اسوۃ حسنۃ، عمدہ نمونہ ہے تمہارے لیے، عمدہ نمونہ ہے، فی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام میں، والذین معہ، اور وہ جو ان کے ساتھ تھے۔ اے مومنوں، تمہیں کس کی پیروی کرنی چاہیے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جو ان کے ساتھ تھے، یعنی جو ان پر ایمان لے کر آئے تھے، تمہارے لیے ان کی ذات میں عمدہ نمونہ ہے، تمہیں ان کے راستے پر چلنا چاہیے۔ اذ قالوا لقومهم، جس وقت کہا انہوں نے اپنی قوم سے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں نے اپنی قوم والوں سے کہا، انا براء منکم، کہ بے شک ہم بیزار ہیں تم سے۔ انہوں نے اپنے قوم والوں سے کیا کہا؟ کہ بے شک ہم بیزار ہیں تم سے، یا یہ معنی کر لیں، ہمارا تمہارے ساتھ کوئی واسطہ نہیں، ہمارا تمہارے ساتھ کوئی واسطہ نہیں، کوئی تعلق نہیں۔ ومیما، اور اس چیز سے، تعبدون من دون اللہ، کہ جس کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ، اللہ کو چھوڑ کر، ہم بیزار ہیں تم سے بھی۔ ومما تعبدون من دون اللہ، اور وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، ان سے بھی ہم بیزار ہیں، ہمارا تم سے اور ان سے کوئی تعلق نہیں، کوئی واسطہ نہیں۔ کفرنا بکم، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، یعنی تمہارے اس طریقے کا انکار کرتے ہیں، یہ جو کفر کے راستے پر اور شرک کے راستے پر تم چلتے ہو، ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ کفرنا بکم، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں۔ وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اور بدا یبدو کے معنی ہوتے ہیں ظاہر ہونے کے۔ وبدا بیننا وبینکم العداوۃ، اور ظاہر ہو گئی ہمارے اور تمہارے درمیان، العداوت، دشمنی، والبغضاء، اور بغض، ہمارے اور تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ظاہر ہو چکا، یعنی دشمنی اور بغض پیدا ہو چکا۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اور پیدا ہو چکا ہمارے اور تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ابداً، ہمیشہ کے لیے۔ حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، یہاں تک کہ تم ایمان لاؤ اکیلے اللہ پر، الا قول ابراہیم، مگر ابراہیم علیہ السلام کا ایک قول، مگر ابراہیم علیہ السلام کا ایک قول، لابیہ، اپنے والد سے، جو انہوں نے کہا، کیا کہا؟ لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ، میں البتہ ضرور مغفرت طلب کروں گا آپ کے لیے، میں آپ کے بارے میں اللہ سے مغفرت طلب کروں گا۔ وَمَا أَمْلِكُ لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ، اور میں مالک نہیں ہوں لَكَ، آپ کے لیے، مِنَ اللَّهِ، اللہ سے، مِنْ شَيْءٍ، کسی چیز کا، میں اللہ سے آپ کے بارے میں کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، یعنی مجھے کچھ اختیار نہیں ہے کسی چیز میں بھی، اللہ کے سامنے۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ کے سامنے میں آپ کے بارے میں کسی چیز کا اختیار نہیں رکھتا، ہاں مغفرت میں طلب کروں گا آپ کے لیے کہ اللہ آپ کی مغفرت فرما دیں۔ والد مشرک تھے نا، ایمان نہیں لا رہے تھے، ان کو دعوت دیتے رہے، اور پھر ان سے یہ کہا کہ میں آپ کے لیے مغفرت طلب کروں گا۔
تو اللہ قول ابراہیم علی ابی ہی، مگر ابراہیم علیہ السلام کا ایک قول جو انہوں نے اپنے والد سے کہا، لاستغفرن لک وما املک لک من اللہ من شیء، البتہ میں ضرور مغفرت طلب کروں گا آپ کے لیے، وما املک لک، اور میں کچھ اختیار نہیں رکھتا آپ کے بارے میں، من اللہ، اللہ کے سامنے، من شیء، کسی چیز کا، اللہ کے سامنے میں آپ کے بارے میں کوئی اختیار نہیں رکھتا، الا قول ابراہیم، پیچھے آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان پر جو ایمان لے کر آئے، اے مومنوں وہ تمہارے لیے عمدہ نمونہ ہیں، ان کی پیروی کرو، ہاں ابراہیم علیہ السلام کا یہ قول ہے، یہ بات ہے، اس میں ان کی پیروی نہ کرو بھائی، اس میں ان کی پیروی نہ کرو بھائی، یہ نہیں، یہ قول نمونہ نہیں ہے، باقی ان کی ساری زندگی تمہارے لیے عمدہ نمونہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کے لیے مغفرت طلب کی، اللہ تعالیٰ سے ان سے وعدہ کیا کہ میں آپ کے لیے مغفرت کروں گا، لیکن پھر بعد میں اللہ نے جب آپ کو بتلا دیا کہ ان کے نصیب میں ایمان نہیں، ان کے نصیب میں ایمان نہیں، یہ ایمان نہیں لانے والے اور یہ اللہ کے دشمنوں میں سے ہیں، یہ کبھی ایمان لے کر نہیں آئیں گے، تو پھر آپ نے ان کے بارے میں دعا کرنا چھوڑ دیا بھائی، ان کے بارے میں استغفار کرنا آپ کو منع کر دیا گیا کہ یہ اس کی، یہ ایمان لانے والوں میں سے نہیں ہے، یہ کبھی بھی ایمان نہیں لائے گا، کفر پر ہی اس کی موت آئے گی، تو آپ کو منع کر دیا گیا، آپ نے پھر ان کے بارے میں دعا کرنا چھوڑ دی بھائی۔ اس سے معلوم ہوا کہ جہاں ایمان کی توقع نہ ہو وہاں استغفار کی گنجائش نہیں، یعنی جس کا کفر پر ہی انتقال ہو چکا، کسی کافر کے بارے میں استغفار کی گنجائش نہیں ہے بھائی۔ ربنا علیک توکلنا وإلیک أنبنا، اے ہمارے پروردگار، علیک توکلنا، آپ پر ہم نے بھروسہ کیا، یا آپ پر ہم بھروسہ کرتے ہیں، وإلیک أنبنا، اور آپ کی طرف، یہ ماضی کے صیغے، ماضی کے کر لیں بھائی، تو موقع محل کے مطابق بھائی، آپ جان چکے کہ مضارع کبھی کس معنی میں آ جاتا ہے قرآن کے اندر، ماضی کے معنی میں، وہاں نکات ہوتے ہیں مختلف نکات کے، ماضی کو مضارع سے کیوں تعبیر کیا گیا ہے، مضارع کو ماضی سے کیوں تعبیر کیا گیا، جیسے ایک نقطہ میں بیان کر چکا ہوں کہ بہت سی چیزیں جو قرآن مستقبل میں آنے والی ہیں لیکن قرآن ان کو ماضی کے صیغے سے تعبیر کرتا ہے، پھر علماء غور کرتے ہیں یہ کیا وجہ ہے قرآن ماضی کے صیغے سے کیوں تعبیر کرتا ہے، غور کیا تو پتا چلا کہ چونکہ اس چیز کا وقوع نہایت یقینی ہے، اس نے ہر حال میں ہونا ہے، اللہ جب اطلاع دینے والے ہیں، اللہ کا علم بڑا کامل، تو جب اس کا ہونا یقینی تو ماضی کے صیغے کے ساتھ ذکر کر دیا گیا، کیونکہ ماضی میں جو چیز ہوتی ہے اس میں بھی کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہوتا، جو ہو چکی ہو بھائی۔ ربنا علیک توکلنا، اے ہمارے پروردگار، علیک توکلنا، ہم نے آپ ہی پر بھروسہ کیا ہے، وإلیک أنبنا، اور آپ ہی کی طرف ہم نے رجوع کیا ہے، وإلیک المصیر، اور ہم آپ ہی کی طرف لوٹنا ہے، یہ ترجمہ کر لیں۔ ربنا علیک توکلنا، اے ہمارے پروردگار، ہم آپ پر بھروسہ کرتے ہیں، وإلیک أنبنا، اور آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں، وإلیک المصیر، اور آپ ہی کی طرف لوٹنا ہے۔ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تحقیق تمہارے لیے عمدہ نمونہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور ان لوگوں میں جو ان کے ساتھ تھے، اذ قالوا لقومہم، جس وقت کہا انہوں نے اپنی قوم سے، انا برآء منکم ومما تعبدون، کہ بے شک ہم بیزار ہیں تم سے اور ان چیزوں سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، کفرنا بکم، ہم تمہارے انکار کرتے، ہم نے تمہارا انکار کیا، یا ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اور ظاہر ہو گیا، پیدا ہو گیا تمہارے درمیان اور ہمارے درمیان، العداوۃ والبغضاء، دشمنی اور بغض، ابدا، ہمیشہ کے لیے، حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، یہاں تک کہ تم ایمان لے آؤ اکیلے اللہ پر،
الا قول ابراہیم علی ابیہ مگر ابراہیم علیہ السلام کا ایک قول اپنے والد سے، لأستغفرن لک کہ میں البتہ ضرور مغفرت طلب کروں گا آپ کے لیے، وما املک لک من اللہ من شیء اور میں آپ کے لیے کوئی اختیار نہیں لگتا اللہ کے سامنے، من شیء کسی بھی چیز کا، میں اللہ کے سامنے آپ کے بارے میں کسی چیز کا اختیار نہیں رکھتا، ربنا علیک توکلنا و الیک انبنا و الیک المصیر، اے ہمارے پروردگار ہم آپ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں اور آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں اور آپ ہی کی طرف لوٹنا ہے، ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، اے ہمارے پروردگار آپ ہمیں نہ بنائیے فتنة آزمائش، آپ ہمیں نہ بنائیے آزمائش نہ بنائیے، للذین کفروا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، اے اللہ ہمیں آپ ان لوگوں کے لیے آزمائش نہ بنائیے جنہوں نے کفر کیا، یعنی ہمیں کفار کے لیے تختہ مشق نہ بنا، اے اللہ ہمیں کفار کے لیے تختہ مشق نہ بنا، کیا مانا ہے اللہ آپ ہمیں آزمائش نہ بنائیے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، یاد رکھیے یعنی ہماری ایسی حالت اے اللہ نہ کیجئے کہ کفار جو ہمارے بھی دشمن ہیں اور اسلام کے بھی دشمن ہیں وہ ہماری حالت دیکھ کر خوشیاں منانے لگیں، اے اللہ ہماری ایسی حالت نہ کیجئے کہ کفار ہمیں اور ہماری حالت دیکھ کر خوشیاں منانے لگیں، ہمارا مذاق اڑانے لگیں، ہم سے استہزاء کرنے لگیں اور ہماری حالت کے ذریعے اپنی حقانیت پر استدلال کرنے لگیں کہ دیکھو تمہارا اتنا برا حال ہے، اتنا خراب حال ہے، معلوم ہوا ہم ہی حق پر ہیں، تم جو نیا دین لے کر آئے ہو یہ حق پر نہیں ہو، بھائی معنی سمجھ میں آ گیا، تو یہ معنی ہے کہ ہمیں آزمائش نہ بنا، یعنی ہماری ایسا حال نہ کرا اللہ کہ وہ کفار جو ہمارے اور اسلام کے دشمن ہیں ہمیں دیکھ کر خوشیاں منانے لگیں اور ہمارا مذاق و استہزاء کرنے لگیں اور ہماری حالت دیکھ کر اپنی حقانیت پر، اپنے حق پر، اپنے حق پر ہونے کا استدلال کرنے لگیں، بطور دلیل کے ذکر کرنے لگیں، پیش کرنے لگیں، بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی، ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، اے ہمارے پروردگار آپ ہمیں آزمائش نہ بنائیے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، وغفر لنا ربنا اور ہماری مغفرت فرما دیجیے اے ہمارے پروردگار، انک انت العزیز الحکیم، بے شک آپ زبردست ہیں حکمت والے ہیں، لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، تحقیق تمہارے لیے ان میں وہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والے ہیں ان میں اسوۃ حسنۃ، اچھا عمدہ نمونہ ہے، لمن کان اس شخص کے لیے، کان یرجو اللہ والیوم الآخر جو اللہ کی جو امید رکھتا ہے، جو امید کرتا ہے اللہ کی اور آخرت کے دن کی، جو اللہ کی امید کرتا ہے یعنی اللہ کی ملاقات کی امید کرتا ہے، لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنۃ، تحقیق تمہارے لیے اے مومنو فیہم ان میں، کن میں، ابراہیم علیہ السلام اور ان کے جو پیروکار تھے، ان میں تمہارے لیے اسوۃ حسنۃ عمدہ نمونہ ہے، لمن کان یرجو، وہ شخص جو امید رکھتا ہے یعنی اس شخص کے لیے جو امید رکھتا ہے اللہ کی اور آخرت کے دن کی، اس شخص کی جو تمہارے لیے عمدہ نمونہ ہے، اور یہ لمن اسی سے بدل ہے بھائی، تمہارے لیے یعنی تم میں سے جو اللہ کی اور قیامت کے دن کی امید رکھتا ہے، وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، اور جو کوئی پھر گیا، پلٹ گیا، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، تو پس یقیناً اللہ وہ بے نیاز ہے، الحمید قابل تعریف ہے، لائق حمد ہے، وَمَن يَتَوَلَّ اور جو کوئی پھر گیا، پلٹ گیا، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، پس یقیناً اللہ وہ بے نیاز ہے، لائق حمد ہے، عَفَا اللَّهُ أَن يَجْعَلَ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَ الَّذِينَ عَادَيْتُم مِّنْهُم مَّوَدَّةً،
عسى اللہ، امید ہے کہ اللہ جو ہیں ان یجعل بینکم، وہ کر دیں تمہارے درمیان، وبین الذین عادیتم، اور ان لوگوں کے درمیان، عادیتم کہ تم دشمن ہوئے ہو، منہم ان میں سے، ان میں سے جن کے تم دشمن ہوئے ہو یعنی جن سے تم دشمنی کرتے ہو، تو امید ہے کہ اللہ کر دے، کیا کر دے تمہارے اور ان کے درمیان، مودتن محبت، بھائی اللہ کیا ڈال دے تمہارے اور ان کے درمیان، محبت ڈال دے، واللہ قدیر اور اللہ قادر ہیں، واللہ غفور الرحیم اور اللہ مغفرت فرمانے والے رحم کرنے والے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں بھائی کہ وہ لوگ جن سے تم دشمنی رکھتے ہو اس وقت، امید ہے اللہ آگے تمہارے اور ان کے درمیان محبت ڈال دیں، کچھ بعید نہیں کہ اللہ تمہارے اور ان کے درمیان محبت ڈال دیں. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ کن کے درمیان؟ اے مومنوں تمہارے درمیان اور جن کے تم دشمن ہو، جن سے تم دشمنی رکھتے ہو. اور پھر سب نے اس کو دیکھا بھائی، فتح مکہ کے بعد ان میں سے تقریباً سارے ہی مومن ہو گئے، اور وہ جو ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے وہ ایک دوسرے کے گہرے مخلص ساتھی بن گئے. بھائی بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ معنی ہے عسى اللہ، امید ہے کہ اللہ، ان یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منہم، کہ کر دے اللہ، کیا کر دیں، آخر میں آ رہا ہے مودتن محبت، محبت ڈال دیں. عسى اللہ ان یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منہم مودہ، امید ہے یا جی امید ہے کہ اللہ ڈال دیں تمہارے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان، عادیتم منہم کے دشمن ہوئے ہو تم ان کے مودتن محبت، اللہ ان میں اور تم میں کیا ڈال دیں، محبت. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یا یوں با محاورہ یوں ترجمہ کر لیں بھائی، عسى اللہ ان یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منہم مودہ، کچھ بعید نہیں کہ اللہ تمہارے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان جن سے تم دشمنی کرتے ہو ان کے درمیان اللہ محبت ڈال دیں. واللہ قدیر اور اللہ قادر ہیں، واللہ غفور الرحیم اور اللہ مغفرت فرمانے والے رحم کرنے والے ہیں. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، تو پیچھے مشرکوں سے دوستی کرنے سے منع کیا گیا تھا بھائی، آگے اللہ فرما رہے ہیں کہ مشرکوں سے دوستی سے روکنے کا یہ معنی نہیں کہ تم ہر ایک سے بالکل قطع تعلق کر دو. ہاں یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے تمہیں وطن سے بے وطن کیا، تمہارے ساتھ جنگیں کی، تمہارے دشمن تھے، ان کے ساتھ محبت والا تعلق نہ رکھو. باقی وہ کفار جو جنہوں نے تمہیں کوئی نقصان نہیں دیا، نہ تو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں نہ اس میں کسی قسم کا تعرض کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ اگر تم نیکی اور احسان کرو تو کوئی حرج نہیں، اللہ اس سے منع نہیں فرماتے. یہ تو مومن کی شان ہی یہ ہے کہ وہ ہر ایک کے ساتھ کیا کرتا ہے، احسان کرتا ہے، نیکی کرتا ہے، انصاف کرتا ہے. چنانچہ مکہ کے اندر بھی بہت سے لوگ ایسے تھے جنہوں نے کبھی مسلمانوں کو تکلیف نہیں دی بھائی، اگرچہ خود ایمان نہیں لائے لیکن مسلمانوں کو بھی کبھی تنگ نہیں کیا، تکلیف نہیں دی. اللہ ان کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ چاہے وہ لوگ ہوں یا اور بھی جو ہوں جنہوں نے جب تکلیف نہیں دی، تنگ نہیں کیا، تو ان سے ساتھ احسان اور نیکی کرنے میں کوئی حرج نہیں، ان سے اللہ منع نہیں فرماتے. لا ينهاكم الله، نہیں روکتے تم کو اللہ، عن الذین، ان لوگوں سے، لم يقاتلوكم في الدین، کہ جنہوں نے لڑائی نہیں کی تم سے، في الدین، دین میں، ولم يخرجوكم من دیارکم، اور نہیں نکالا تم کو تمہارے گھروں سے، ان تبروهم، یہ کہ تم نیکی کرو ان کے ساتھ، وتقسطوا اليهم، اور انصاف کرو ان کے ساتھ. اللہ تمہیں نہیں روکتے، کس بات سے نہیں روکتے، یہ کہ تم ان کے ساتھ نیکی کرو،
وَتُقْسِطُ إِلَيْهِمْ اور ان کے ساتھ انصاف کرو. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ یقیناً اللہ پسند کرتے ہیں انصاف کرنے والوں کو. لَا يَنْهَاكُمُ اللَّهُ عَنِ الَّذِينَ لَمْ يُقَاتِلُوكُمْ فِي الدِّينِ اللہ نہیں روکتے تمہیں ان لوگوں سے جنہوں نے لڑائی نہیں کی تم سے دین کے معاملے میں. وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ اور جنہوں نے نہیں نکالا تم کو تمہارے گھروں سے اللہ ان سے تمہیں نہیں روکتے. کہ ان تبروہم وتقسطوا الیہم یہ کہ تم ان کے ساتھ نیکی کرو. وتقسطوا الیہم اور ان کے ساتھ انصاف کرو. ان اللہ یحب المقسطین یقیناً اللہ پسند کرتے ہیں انصاف کرنے والوں کو. انما ینہاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین اللہ تو تم کو روکتے ہیں انہی لوگوں سے. قاتلوکم فی الدین جنہوں نے کیا کیا تمہارے ساتھ قتال کیا ہے لڑائی کی ہے دین کے معاملے میں. واخرجوکم من دیارکم اور نکالا ہے تم کو تمہارے گھروں سے. وظاہروا علی اخراجکم اور انہوں نے مدد کی ہے. ظاہروا انہوں نے وہ جنہوں نے مدد کی ہے علی اخراجکم تمہارے نکالنے پر. اللہ ان سے روکتے ہیں جنہوں نے تمہارے ساتھ لڑائی کی ہے اور تمہیں نکالا ہے اور تمہارے نکالنے میں جنہوں نے مدد کی ہے. ان تولوہم کہ یہ کہ تم ان سے دوستی کرو. اللہ تمہیں روکتے ہیں اس بات سے ان تولوہم کہ تم ان سے دوستی کرو. سمجھ میں ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو دیکھیے تولا جو ہے جگہ جگہ آ رہا ہے. تولا کے معنی پلٹنے کے بھی ہیں اور تولا کے معنی دوستی کرنے کے بھی ہیں بھائی. تو آپ نے خیال رکھنا ہے ہر جگہ پر بھائی کہ کون سا ترجمہ کہاں ہوگا. وَمَن يَتَوَلَّهُمْ اور جو کوئی ان سے دوستی کرے گا فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ تو وہی لوگ ظالم ہیں. اللہ روکتے ہیں تمہیں ان لوگوں سے جنہوں نے تمہارے ساتھ لڑائی کی کہ تم ان سے دوستی کرو. وَمَن يَتَوَلَّهُمْ اور جو کوئی ان سے دوستی کرے گا فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ تو وہی لوگ ظلم کرنے والے ہیں. دیکھیے وَمَن يَتَوَلَّهُمْ اوپر بھی آیا تھا وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ بھائی تو وہاں تولا کے معنی پلٹنے کے اور یہاں تولا کے معنی دوستی کرنے کے. انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين اللہ تمہیں روکتے ہیں انہی لوگوں سے جنہوں نے لڑائی کی تم سے دین کے معاملے میں. واخرجوكم من دياركم اور نکالا تم کو تمہارے گھروں سے. وظاهروا على اخراجكم اور مدد کی تمہارے نکالنے پر. تو اللہ ان سے تمہیں روکتے ہیں ان تولوهم کہ تم ان سے اللہ اس بات سے تمہیں روکتے ہیں کہ تم ان کے ساتھ دوستی کرو. وَمَن يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ اور جو کوئی ان سے دوستی کرے گا تو وہی لوگ ہیں ظلم کرنے والے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا جَاءَكُمُ الْمُؤْمِنَاتُ مُهَاجِرَاتٍ اے ایمان والو جب تمہارے پاس مومنہ عورتیں آئیں. مہاجراتن اس حال میں کہ وہ ہجرت کرنے والی ہوں. اے ایمان والو جب تمہارے پاس مومنہ عورتیں ہجرت کر کے آئیں. فَامْتَحِنُوهُنَّ تو ان کا امتحان لے لیا کرو ان کی آزمائش کر لیا کرو ان کا جائزہ لے لیا کرو کہ یہ ایمان لے کر آئی ہے یا اسلام لے کر آئی ہے مسلمان ہے یا ویسے ہی آئی ہے وہاں سے. فَامْتَحِنُوهُنَّ تو ان کی آزمائش کر لیا کرو. اللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِهِنَّ اللہ خوب جانتے ہیں ان کے ایمان کو. اللہ کو تو ان کے ایمان کی خبر ہے جو بھی ہے آئی ہے کہ وہ ایمان کی وجہ سے آئی ہے یا ویسے آئی ہے. لیکن تم کیا کیا کرو تم ان کا امتحان لے لیا کرو. یہ تمہارے علم کے لیے ہے اللہ کو ہر چیز کا علم ہے. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ پس اگر تم جانو ان کو مومنہ. فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ تو نہ لوٹاؤ ان کو کافروں کی طرف. لا ہن حل لہم نہ تو یہ عورتیں ہن ضمیر مؤنث کی لا ہن نہ تو یہ عورتیں حل لہم ان کے لیے ان کافروں کے لیے حلال ہیں. ولا ہم اور نہ وہ مشرکین جو ہیں یحلون لہن وہ ان عورتوں کے لیے حلال.
نہ یہ عورتیں ان کے لیے حلال ہیں اور نہ وہ مشرکین ان کے لیے حلال ہیں، تو ان کو واپس نہ کرو. وَآتُوهُم مَّا أَنفَقُوا، اور دے دو ان کو وہ جو انہوں نے خرچ کیا، اور دے دو ان کو جو انہوں نے خرچ کیا. بھائی دیکھیے، اللہ فرما رہے ہیں اگر مشرکین میں سے کوئی عورت مسلمان ہو کر مکہ والوں میں سے مدینہ آ جائے تو اس عورت کا جائزہ لے لو، اگر وہ مومنہ معلوم ہو تمہیں تو اس کو واپس نہ کرو، اور ان عورتوں سے کوئی مومن آگے آ رہا ہے، اگر کوئی مومن نکاح کرنا چاہے تو نکاح بھی کر سکتا ہے، کوئی مومن نکاح کرنا چاہے تو کیا کر سکتا ہے، عزت کے بعد نکاح بھی کر سکتا ہے. لیکن ایک تو یہ کہ یہ وہاں پر جس شخص کی بیوی تھی کافر کی، جب وہاں سے مسلمان ہو کر مدینہ آ گئی تو ان کا وہ نکاح ٹوٹ گیا، اس مشرک سے کیا ہوا، اس کا نکاح ٹوٹ گیا، دار الگ ہوا. بھائی وہ دار الحرب میں ہے تو یہ دار الاسلام میں آ چکی، تو دار الگ ہو گیا، ایمان اس کا ایمان ہے وہ کافر ہے، تو نکاح ٹوٹ گیا. اب عدت کے بعد تم ان سے نکاح کرنا چاہتے ہو تو نکاح کر سکتے ہو، لیکن کیا کرنا پڑے گا، ایک تو ان کے وہ جو خاوند تھے مشرک، ان کے ساتھ ان کا پہلے نکاح تھا اور انہوں نے ان پر خرچ کیا، یعنی ان کو مہر دیا تھا. کیا کیا تھا، مہر دیا تھا، تو انہوں نے وہ جو مہر دیا تھا وہ مہر تمہیں دینا پڑے گا. ان کو کیا کرنا پڑے گا، ان پچھلے خاوندوں کو ان کا مہر لوٹانا پڑے گا، اور نیز اس عورت سے نکاح کر رہے ہو تو اس کو اس کا پھر مہر دینا پڑے گا، اس نے جو مہر دیا تھا وہ بھی اس کو دینا پڑے گا، اور اس کے ساتھ اب نکاح کر رہے ہو تو اس کا مہر بھی اس کو دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اور اسی طرح اگر تم میں سے کوئی، ابھی تک بہت سے مسلمانوں کے عقد میں مشرکہ عورتیں موجود تھیں، آگے حکم آ رہا ہے کہ اب آج کے بعد کسی مومن کو کافرہ عورت کو نکاح میں رکھنے کی اجازت نہیں، آگے حکم آ رہا ہے بھائی. ابھی تک کیا تھیں، بہت سی مشرکہ عورتیں بھی مومنین کے نکاحوں میں تھیں، تو تم میں سے، تمہاری بیویوں میں سے کوئی اگر چلی جائے وہاں پر تو تمہارے جو ذمہ تھا وہی ان کے بھی ذمہ ہے، یعنی تم نے جو کچھ خرچ کیا تھا ان پر جو بطور مہر کے دیا تھا، جو ادھر کافر ان سے نکاح کرنا چاہتا ہے اسے کیا کرنا پڑے گا، وہ مہر تمہیں واپس لوٹانا پڑے گا، جس شخص کی بیوی تھی اسی کے حوالے کرنا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. دیکھیے بھائی، ولا جناح علیکم، یہ وآتوہم ما انفقوا، اور دے دو ان کو ما انفقوا وہ جو انہوں نے خرچ کیا، ولا جناح علیکم، اور کوئی حرج نہیں ہے تم پر اے مومنوں، ان تنکحوہن اذا آتیتموہن اجورہن، یہ کہ تم نکاح کر لو ان سے، اذا آتیتموہن، جب تم دے دو ان کو اجورہن، ان کے مہر، ان کے اجر یعنی ان کے مہر جب تم ان کو دے دو تو کوئی حرج نہیں تم ان سے کہ تم ان سے نکاح کر لو. ولا تمسکو بعصم الکوافر، ولا تمسکو، اور نہ تھامو تم، نہ تھام کے رکھو تم، عصم بعصم الکوافر، عصم جمع ہے عصمت کی، اور عصمت کہتے ہیں، عصمت کا ایک معنی وہ جو میاں بیوی کے درمیان پیمانے نکاح ہوا ہے بھائی، وہ جو عقد نکاح ہوا ہے بھائی، اور الکوافر جمع ہے کافرتن کی. اے مومنو، ولا تم سکو، تم نہ تھام کے رکھو، بعصم الکوافری، کافرہ عورتوں کی اس عصمتوں کو، یعنی ان کے ساتھ نکاح کو برقرار نہ رکھو، نکاح کو باقی نہ رکھو. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ ولا تم سکو بعصم الکوافری، اور تم تھام کر نہ رکھو، کیا تھام کر نہ رکھو، بعصم الکوافری، کافرہ عورتوں کی عصمتیں، یعنی ان پر قبضہ نہ کیے رکھو بھائی،
کافر عورتوں کی عصمتوں پر قبضہ نہ کیے رکھو. وَسْأَلُوا اور چاہیے کہ تم مانگ لو, چاہیے کہ تم مانگ لو, ما انفقتم وہ جو تم نے خرچ کیا, وَلْيَسْأَلُوا اور چاہیے کہ وہ مانگ لیں, ما انفقو جو انہوں نے خرچ کیا. یعنی تم میں سے تمہیں اب مشرکہ عورتوں کو نکاح میں رکھنے کی گنجائش نہیں. لا ولا تم سیکو بعصم الکوافری, کافرہ عورتوں کی عصمتیں جو ہیں ان پر قبضہ نہ کیے رکھو, ان کو اپنے قبضے میں نہ رکھو, یوں ترجمہ کر لیں. ولا تم سیکو بعصم الکوافری, کافرہ عورتوں کی عصمتوں کو اپنے قبضے میں نہ رکھو. وسالو اور یہاں وہی بات ذکر ہو رہی ہے جو میں نے ابھی آپ کو سمجھائی, اے مومنوں تم اب مشرکہ عورتوں کو نکاح میں نہیں رکھ سکتے, تو جو تمہارے ہاتھ سے نکل کر چلی جائیں تو تم کیا کر لو, تم نے جو خرچ کیا تھا وہ ان کافر ان کے نئے خامندوں سے مانگ لو. بس علوما انفقتم, تم مانگ لو وہ جو تم نے ان پر خرچ کیا تھا, جو مہر دیا تھا. ولیس علوما انفقو اور ان کو بھی چاہیے کہ وہ مانگ لیں جو انہوں نے خرچ کیا تھا, یعنی ان کی جو عورت مسلمان ہو کر یہاں آ گئی ہے. ذالکم حکم اللہ, یہ اللہ کا حکم ہے. یحکم بینکم, اللہ فیصلہ فرماتے ہیں تمہارے درمیان. واللہ علیم حکیم, اور اللہ جاننے والے ہیں حکمت والے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا اچھی طرح بھائی؟ یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو جب تمہارے پاس مؤمنہ عورتیں ہجرت کر کے آ جائیں. فامتحنوہن, پس تم ان کا امتحان لے لیا کرو, ان کی آزمائش کر لیا کرو. اللہ اعلم بایمانہن, اللہ خوب جاننے والے ہیں ان کے ایمان کو. فان علمتموہن مؤمنات, پس اگر تم ان کو مومنہ پاؤ مومنہ جان لو. فلا ترجعوہن الى الکفار, تو تم نہ لوٹاؤ ان کو کافروں کی طرف. لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن, نہ تو یہ عورتیں حلال ہیں ان مشرکوں کے لیے اور نہ وہ مشرک حلال ہیں ان عورتوں کے لیے. وآتوہم ما انفقوا, اور دے دو تم ان کو جو انہوں نے خرچ کیا. ولا جناح علیکم, اور کوئی حرج نہیں ہے تم پر. ان تنکحوہن, یہ کہ تم ان سے نکاح کر لو. اذا آتیتموہن اجورہن, جب تم ان عورتوں کو ان کے مہر دے دو. ولا تمسکوا بعصم الکوافر, اور تم کافرہ عورتوں کی عصمتوں کو اپنے قبضے میں نہ رکھو. واسألوا ما انفقتم, اور چاہیے کہ تم مانگ لو جو تم نے ان پر خرچ کیا. وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنْفَقُوا, اور چاہیے کہ وہ مانگ لیں جو انہوں نے خرچ کیا. ذَلِكُمْ حُکْمُ اللَّهِ, یہ اللہ کا حکم ہے. يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ, اللہ فیصلہ فرماتے ہیں تمہارے درمیان. وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ, اور اللہ جاننے والے ہیں حکمت والے ہیں. وَإِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ, اور اگر رہ جائے کوئی چیز مِنْ أَزْوَاجِكُمْ تمہاری بیویوں میں سے, إِلَى الْكُفَّارِ کفار کی طرف, اگر رہ جائے کوئی چیز من ازواجکم تمہاری بیویوں میں سے, یعنی اگر تمہاری کوئی بیوی رہ جائے. فوت ہو جانے کا کیا معنی ہوتا ہے؟ رہ جانا, ہاتھ سے نکل جانا. اگر تمہارے ہاتھ سے نکل جائے کوئی تمہاری بیویوں میں سے, الی الکفاری, کس کی طرف؟ کفار کی طرف. بھئی دیکھیے, یہ ایک پہلی آیت میں جو حکم دیا گیا, اس پر مومنین تو تیار ہو گئے کہ ٹھیک ہے ہم ان عورتوں میں سے کسی سے نکاح کریں گے. تو اس عورت کو جو مشرک خاوند نے اس کو جو مہر وغیرہ خرچ کیا تھا وہ ہم اس کو دے دیں گے. لیکن کفار کے سلسلے میں انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا. بھائی مومنین نے ان عورتوں کو چھوڑ دیا جو مشرکہ تھیں, کفار نے ان سے نکاح کر لیا. مومنین نے ان سے مطالبہ کیا کہ بھئی اب ضابطے کے مطابق تم کیا کرو, ہم جو اس عورت کو جو مہر ہم نے دیا تھا کسی زمانے میں, اب وہ مہر ہمیں ہمارے حق, انہوں نے انکار کر دیا. تو اس پر پھر یہ آگے نیا حکم آیا, پچھلے یہ نیا حکم آگے. بھئی کیا نیا حکم؟ یہ بھئی کہ مسلمان کی بیوی گئی اور مشرک نے وہ مہر واپس نہیں کیا جو مسلمان خاوند نے اس کو دیا تھا, تو اللہ فرما رہے ہیں پھر یوں کرو کہ
کہ وہاں سے جو عورت، توجہ سے سنو بھائی، وہاں سے جو عورت مومنہ ہو کر آئی، یہاں جو مومن اس سے نکاح کرنا چاہتا ہے اسے کیا کرنا پڑے گا؟ اس کافر خامن جو تھا اس کا مہر دینا پڑے گا یا نہیں؟ اسے دے، اور وہ تو دے نہیں رہے، لہذا اب وہ مہر ان کو نہ دو. ہاں ادھر جو مسلمان جو ہیں جن کی بیویاں ان چلی گئی ہیں، انہوں نے کافروں سے وصول کرنا تھا یا نہیں؟ جی، اور کافر تو نہیں دے رہے، تو تم ان کو دے دو. یہ صورت سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی؟ بھائی دو مسلمان ہیں، ایک وہ ہے جو ایک عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے جو ایمان لے کر آئی ہے، اور ایک مسلمان وہ ہے جس کی بیوی چلی گئی، بھائی مشرکہ تھی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب یہ جو مسلمان ہے جو نکاح کرنا چاہتا ہے، اس نے کس کو دینا ہے؟ مال اس مشرک کو دینا ہے. اور وہ جو دوسرا مسلمان ہے جس کی بیوی چلی گئی، اس نے مال دینا ہے یا وصول کرنا ہے؟ اور وہ دے تو نہیں رہے، تو اس نے کافروں سے وصول کرنا ہے، اور یہ پہلے نے کافروں کو دینا ہے، تو اب یہ کافروں کو نہ دے بلکہ کس کو دے دے؟ اس دوسرے مسلمان کو دے دے جس نے کافروں سے وصول کرنا تھا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ، اور اگر رہ جائے تمہاری بیویوں میں سے کوئی، إِلَى الْكُفَّارِ کفار کی طرف، فَعَاقَبْتُمْ پس تمہاری باری آ جائے. عاقبہ کا معنی ہوتے ہیں ایک کے پیچھے دوسرے کا آنا، ایک کے بعد دوسرے کا آنا، عاقب سے ہے نا پیچھے سے، تو عاقبتم کیا معنی؟ تمہارے باری آ جائے، یعنی کیونکہ باری بھی ایک کے بعد ایک آتی ہے. فَعَاقَبْتُمْ پَسْ تمہاری باری آئے، فَآتُ الَّذِينَ تو تم دے دو ان کو، ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ جن کی بیویاں چلی گئیں، مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا اسی کے جیسا جو انہوں نے خرچ کیا تھا. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فَآتُ تم دے دو، دینے والا کون؟ مسلمان جو نکاح کرنا چاہتا ہے، جو نکاح. الَّذِينَ دے دو ان کو، کن کو دے دیں؟ وہی دوسرے بھی مسلمان ہی ہیں. الذین ذهبت ازواجهم جن کی بیویاں چلی گئی ہیں، مثل ما انفقوا اسی کے مثل، اسی جیسا جو انہوں نے خرچ کیا تھا، یعنی اتنا ہی ان کو دے دیں. واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرتے رہو، الذی انتم بہ مومنون وہ اللہ جس پر تم ایمان رکھتے ہو. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ اور اگر نکل جائے کوئی تمہاری بیویوں میں سے، إِلَى الْكُفَّارِ اگر نکل جائے تمہارے ہاتھ سے کوئی تمہاری بیویوں میں سے، إِلَى الْكُفَّارِ کفار کی طرف، فَعَاقَبْتُمْ پس تمہاری باری آئے، فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا پس تو تم دے دو ان مومنوں کو جن کی بیویاں چلی گئی ہیں، مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا اسی کے مثل، اسی جیسا جو انہوں نے خرچ کیا تھا، یعنی اسی کے برابر، اسی کے برابر دے دو جو انہوں نے خرچ کیا تھا. وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ سے ڈرتے رہو، الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ اور اس اللہ سے ڈرو جس نے تو جس پر تم ایمان رکھتے ہو. یا ایہا النبی اذ جاءك المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا اے پیغمبر جب آئیں آپ کے پاس مومنہ عورتیں، یبایعنک آپ کی بیعت کرتی ہوں، آپ کی بیعت کرنا چاہتی ہیں، اگر آپ کے پاس کون آئے؟ مومنہ عورتیں آئیں، یبایعنک کہ وہ آپ کی بیعت کرنا چاہتی بیعت کرتی ہیں، علی اس بات پر، اللہ یشرکن باللہ شیئا اس بات پر کہ وہ شریک نہیں بنائیں گی اللہ کا کسی بھی چیز کو، ولا یسرقنا اور نہ چوری کریں گی، ولا یزنینا اور نہ زنا کریں گی، ولا یقتلنا اولادہن اور نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی، نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی. جیسے بھائی پہلے مشرکین عرب کیا کرتے تھے، بیٹی پیدا ہوتی تو زندہ ہوتے پیدا ہوتے ہی اس کو زمین میں زندہ گاڑ دیا کرتے تھے، یا جیسے بعض صرف فقر و فاقر بعض کو یہ عیب کی عار کی وجہ سے کیا کرتے تھے، قتل کرتے تھے، اور بعض کس لیے قتل کر دیتے تھے؟ فقر و فاقے کی وجہ سے کہ ہمیں کھانے کو نہیں ملتا تو ان کو کہاں سے اولاد کو کھلائیں گے، اس سے قتل کر دیتے تھے.
تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اے پیغمبر جو عورتیں آپ کے پاس آئیں کہ وہ آپ کی بیعت کرنا چاہتی ہیں اس بات پر کہ وہ اللہ کا شریک نہیں ٹھہرائیں گی کسی چیز کو اور چوری نہیں کریں گی اور زنا نہیں کریں گی ولا یقتلن اولادہن اور نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن و ارجلہن اور نہ یہ کہ وہ لے کر آئیں گی ببہتان کوئی ایسا بہتان یفترینہ جس کو انہوں نے گھڑ لیا ہو افتراء کے معنی کیا ہوتے ہیں گھڑ لینا ببہتان کوئی ایسا بہتان کوئی ایسا الزام یفترینہ جس کو انہوں نے گھڑ لیا ہو بین ایدیہن و ارجلہن اپنے ہاتھوں اور اپنے پاؤں کے بیچ میں جس کو انہوں نے گھڑ لیا ہو اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے بیچ میں ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان میں گھڑ لیا ہو کیا معنی یا تو ایک معنی اس کا یہ ہو سکتا ہے بیعت کرنا چاہتی ہیں بھائی دیکھیے کس بات پر کہ وہ اللہ کا شریک نہیں ٹھہرائیں گی چوری نہیں کریں گی زنا نہیں کریں گی اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی اور نہ کوئی ایسا بہتان باندھیں گی جو جس کو انہوں نے اپنے ہاتھوں پاؤں کے درمیان گھڑ لیا ہو بھائی ایسا بہتان جس کو انہوں نے اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گھڑ لیا ہو اس کا کیا معنی اس کا یہ بھی معنی ہو سکتا ہے یعنی جانتے بوجھتے کسی پر بہتان نہیں باندھیں گی اب جس کو انہوں نے اپنے ہاتھوں اور پاؤں سے گھڑ لیا ہو یعنی جانتے بوجھتے ہوئے بہتان باندھا ہو یعنی کسی پر کوئی الزام لگا دیا یا کوئی دعویٰ کر دیا یا کسی پر کے بارے میں جھوٹی گواہی دے دی وغیرہ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی یعنی تو آپ ہاتھوں پاؤں کے درمیان گھڑنے کا کیا معنی کہ جانتے بوجھتے اپنی طرف سے ایک جھوٹی بات بنا لی یہ جھوٹا دعویٰ بھی ہو سکتا ہے جھوٹی گواہی بھی ہو سکتی ہے کوئی بھی چیز ہر چیز اس میں آ گئی یا یہ معنی جس کو انہوں نے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گھڑ لیا ہو مشرک عورتیں کیا کرتی تھیں بعض اوقات ان کی اولاد وغیرہ نہیں ہوتی تھی یا کچھ وہ دوسروں کا بچہ لے کر کہتی تھیں یہ میرے خاوند کی اولاد ہے بچہ کیا کیا چھپا کر کسی اور کا لے لیا اور کیا کہہ دیتی یہ میری اولاد ہے میرے خاوند سے ہوئی ہے تو اپنے خاوند کی طرف نسبت کر دیا کرتی تھیں جو حالانکہ وہ ان کے خاوند کی اولاد نہیں ہوتی تھی تو یہ یا یہ معنی کہ بیوی کسی سے زنا کرے اور اس زنا سے اولاد پیدا ہو اور اس کو بھی علم ہے کہ یہ میرے خاوند کی اولاد نہیں لیکن وہ نسبت کس کی طرف کر دیتی ہے کہ یہ میرے خاوند کی اولاد ہے تو یہ بھی ایسا بہتان ہے جس کو انہوں نے اپنے سامنے ہی گھڑ لیا ہے تو یہ سب صورتیں اس میں آ گئیں بھائی ولا یاسینک فی معروف اور یہ کہ وہ نافرمانی نہیں کریں گی لا یاسینک نافرمانی نہیں کریں گی آپ کی فی معروف نیکی کے اندر فبایعہن تو اے پیغمبر آپ ان کی بیعت ان کو بیعت کر لیجئے واستغفر لہن اللہ اور مغفرت طلب کیجئے ان کے لیے اللہ سے ان اللہ غفور الرحیم یقیناً اللہ مغفرت فرمانے والے رحم کرنے والے ہیں یا ایہا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی الا یشرکن باللہ شیئا اے پیغمبر جب آئیں آپ کے پاس مومنہ عورتیں آپ کی بیعت کرنے کے لیے جب آپ کے پاس مومنہ عورتیں آئیں یبا یہ آنا کا کہ یہ کہ وہ آپ کی بیعت کرتی ہیں اعلیٰ اس بات پر اللہ یو شریک نہ باللہ شیئا یہ کہ وہ شریک نہیں بنائیں گی اللہ کا کسی چیز کو ولا یسرقنا اور نہ چوری کریں گی ولا یزنینا اور نہ زنا کریں گی ولا یقتلن اولادہن اور نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن و ارجلہن اور یہ کہ نہ وہ کوئی ایسا بہتان لے کر آئیں گی جس کو گھڑ لیا ہو انہوں نے اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان ولا یعصینک کفی معروف اور اس یہ کہ وہ نافرمانی نہیں کریں گی آپ کی نیکی کے کام نیکی میں فبایعہن تو اس طرح کی عورتوں کو اے پیغمبر فبایعہن ان کی آپ بیعت کر لیا ان کو بیعت کر لیا کیجیے واستغفر لہن اللہ اور مغفرت طلب کیجیے ان کے لیے اللہ سے ان اللہ غفور الرحیم یقیناً اللہ مغفرت فرمانے والے رحم کرنے والے ہیں حضور علیہ السلام عورتوں کو بھی بیعت فرماتے لیکن کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک نے کسی عورت کے ہاتھ کو نہیں چھوا بھائی
یا تو آپ زبانی ہی بیعت لے لیتے، یا ایک پیالے کے اندر، بڑے پیالے کے اندر جس میں ایک طرف حضور علیہ السلام ہاتھ ڈال دیتے، دوسری طرف عورتیں پیالے کے میں، وہ برتن میں بڑا برتن ہوتا اس میں پانی میں ہاتھ ڈال دیتی اور آپ بیعت لیتے، یا ایک بڑی چادر ہوتی جس کے کنارے کو حضور علیہ السلام پکڑ لیتے اور دوسری طرف وہ عورتیں پکڑ لیتی اور اس طرح آپ ان سے بیعت لیتے تھے. بھائی سمجھ میں آیا؟ روایات میں آتا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ کبھی حضور علیہ السلام کے دست مبارک نے کسی عورت کے ہاتھ کو نہیں چھوا. بھائی تو بیعت اس طرح ہوتی تھی. بھائی یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، تم دوست نہ بناؤ ایسے لوگوں کو، غضب اللہ علیہم کہ اللہ غصے ہوا ہے ان پر، قد یئسوا من الآخرۃ، تحقیق و نا امید ہو چکے ہیں آخرت سے، کما یئس الکفار، جیسے کہ نا امید ہو چکے ہیں کافر، من اصحاب القبور، قبر والوں سے. اے لوگو آخر میں، سورت کے آخر میں پھر وہی بات جس کے ابتدا میں ذکر تھا کہ اے مومنو تم کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ، وہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں جیسے کہ کفار قبر والوں سے مایوس ہیں. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ وہ لوگ بھائی وہ تو کہتے ہیں دوبارہ زندگی ہے ہی نہیں، تو گویا اسی طرح ہے جیسے وہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں جہاں کوئی احتمال ہی نہیں ان کے نزدیک، اور جیسے یہ کفار مایوس ہو چکے ہیں قبر والوں سے، یہ آخرت سے اسی طرح مایوس ہیں جس طرح کس سے مایوس ہیں. بھائی جو شخص مر جائے کافر کا کیا خیال ہے؟ دوبارہ کوئی زندگی ہے؟ دوبارہ زندگی ہے ہی نہیں، ختم ہو گیا، قبر میں چلا گیا، بس اب کبھی واپسی کی کوئی صورت ہی نہیں. تو جیسے یہ کفار قبر والوں سے مایوس ہیں کہ وہ کبھی واپس نہیں آ سکتے، اسی طرح یہ آخرت سے بھی مایوس ہیں کہ آخرت کبھی نہیں آ سکتی، کیونکہ ان کا یہ اعتقاد ہے دوبارہ زندگی زندہ ہو ہی نہیں سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ان کا یہ عقیدہ اسی طرح ہے جیسے کوئی انسان کسی چیز سے مایوس ہو جائے اور ذہن سے اس کا خیال بھی نکل جائے کہ یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ایک ترجمہ. بھائی دوسرا ترجمہ، کما یئس الکفار من اصحاب القبور، پہلا کیا ترجمہ کیا میں نے بھائی؟ جیسے کفار مایوس ہو چکے، من اصحاب القبور، کن سے مایوس ہو چکے؟ قبر والوں سے، کہ دوبارہ قبروں والے کبھی دوبارہ واپس نہیں آ سکتے. دوسرا ترجمہ بعضوں نے کہا یہ من اصحاب القبور یہ بیان ہے کفار کا. یہ کس کا بیان ہے؟ من اصحاب، توجہ سے سنو بھائی، من اصحاب القبور یہ کس کا بیان ہے؟ کفار کا بیان ہے. کما یئس الکفار، جیسے کہ کفار نا امید ہو چکے، یعنی کہ قبروں والے. پہلے کیا ترجمہ تھا؟ قبر والوں سے. اب کیا ترجمہ؟ یعنی کہ قبر والے، یعنی وہ جو قبر والے کافر جیسے مایوس ہو چکے ہیں، اسی طرح یہ دنیا کے اندر جو کافر ہیں یہ بھی آخرت سے مایوس ہیں. جو کافر کفر کی حالت میں مر گیا اور قبر میں پہنچ گیا، جیسے وہ اب آخرت میں خیر سے بالکل مایوس ہو چکا، اس نے قبر میں جاتے ہی سب کچھ دیکھ لیا کہ برحق ہے، اور اس کو یہ بھی پتا چل گیا کہ میں تو ایمان لے کر نہیں آیا، اب لہذا اس عذاب سے میری خلاصی کی کوئی صورت، تو جیسے وہ قبر والے کافر آخرت کی خیر سے کیا ہو چکے؟ مایوس ہو چکے. اسی طرح یہ دنیا والے کافر بھی جو ہیں آخرت سے مایوس ہو. معنی سمجھ میں آیا؟ فرق سمجھ میں آ گیا دونوں کا بھائی؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو تم دوست نہ بناؤ ایسے لوگوں کو کہ اللہ غضبناک ہوا ہے ان پر، قد یئسوا من الآخرۃ، تحقیق نا امید ہو چکے ہیں وہ آخرت سے، کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جیسے کہ نا امید ہو چکے ہیں کافر قبر والوں سے. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.